दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम, ये रेडियो पाकिस्तान है। समीना वक़ार से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कोरोना वायरस के तनाज़ुर में लोगों को सहूलतें फराहम करने के लिए अरकान पार्लियामेंट को फ़ाल किरदार अदा करने की हिदायत की है। सनअतों और पैदावार के वज़ीर ने कहा है कि हुकूमत ने कोरोना वायरस की वजह से बेरोज़गार होने वाले मेहनत कशों और यौमिया उजरत पर काम करने वाले मजदूरों को इमदाद की फराहमी के लिए 75 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। इत्तलात और नशरियात की मामून ख़ुसूसी ने यकीन दिलाया है कि आटे और चीनी की कीमतों में इजाफे के बारे में तहकीकाती कमीशन की रिपोर्ट मंजर आम पर लाई जाएगी। चीन से हिफाजती आलात की एक और खेप लाने वाला PIA का तैयारा इस्लामाबाद पहुंच गया है। मुल्क में कोरोना वायरस के मुसद्दिका मरीजों की तादाद 13,328 हो गई है, जबकि 12 नई अमवात हुई हैं। मकबूजा कश्मीर के जिला कोलगाम में आज भारतीय फौजियों ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान मजीद 3 नौजवानों को शहीद कर दिया। घबराएं नहीं, एहतियात कीजिए, कोरोना वायरस से बचाव मुमकिन है। सर्दी और नज़ला जुकाम के मरीजों से दूर रहा जाए। खांसते और छींकते वक्त मुंह और नाक को टिश्यू या रुमाल से ढांपा जाए। हाथों को बार बार अच्छे साबुन से धोया जाए। इस्तेमाल के बाद टिश्यू को मुनासिब तरीके से जाया किया जाए तो कोरोना वायरस को फैलने से रोका जा सकता है। मजीद मालूमात के लिए नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी 111-157-157 और सेहत तहफ़्फ़ुज़ हेल्पलाइन 1166 पर राबिता करें। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अरकान पार्लियामेंट को हिदायत की है कि वो कोरोना वायरस की सूरत हाल के पेश नज़र लोगों ख़ुसूसन मुआशरे के कमज़ोर तबकात को सहूलत फराहम करने के लिए फ़ाल किरदार अदा करें। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में तवानाई डिवीज़न के वज़ीर उमर अयूब खान और अरकान कौमी असम्बली प्रिंस मोहम्मद नवाज़ और अली खान जुदून से गुफ्तगू करते हुए कही। मुलाकात के दौरान अरकान पार्लियामेंट ने वज़ीर आज़म को अपने हलकों में कोरोना की ताज़ा तरीन सूरत हाल और लोगों के मसाइल से आगाह किया। उन्होंने इमरान खान को कोरोना वायरस की आलमी वबा की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल और जारी इमदादी सरगर्मियों के बारे में भी बताया। मुलाकात में तरक्याती मंसूबों से मुतालिक उमूर का भी जायजा लिया गया। सनअतों और पैदावार के वज़ीर हम्माद अजहर ने कहा है कि हुकूमत ने कोरोना वायरस की वजह से बेरोजगार होने वाले मेहनत कशों और यौमिया उजरत पर काम करने वाले मजदूरों को इमदाद की फराहमी के लिए 75 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। उन्होंने आज इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि ये रकम लोगों को सहूलत फराहम करने के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर मुख्तस की गई है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि प्रोग्राम के तहत 40 से 60 लाख लोगों के दरमियान 12-12 हज़ार रुपए तकसीम किए जाएंगे, जो एहसास प्रोग्राम से मुस्तफीद होने वाले 1 करोड़ 20 लाख अफराद से अलग होंगे। वज़ीर आज़म साहब की हदायत के मुताबिक और वजारत सनत और पैदावार और एहसास प्रोग्राम मिल के एक पोर्टल लॉन्च करेंगे, जिसके अंदर तमाम वो शख्सियात जो अपनी मुलाजमत से हाथ धो बैठे हैं वो वहाँ जाके रजिस्टर कर सकते हैं। ये आप अपने स्मार्टफोन से भी रजिस्टर कर सकेंगे और उसके बाद जब हमारे पास ये डेटा आ जाएगा, हम एहसास प्रोग्राम के फिल्टर्स रन करेंगे, मुख्तलिफ उसकी टारगेटिंग करेंगे, जिसके बाद हम ये 12,000 रुपये 40 से 60 लाख अफराद के दरमियान हम ये डिस्ट्रीब्यूट करना चाह रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। इत्तलात और नशरियात के बारे में वज़ीर आज़म की मामून ख़ुसूसी डॉक्टर फिरदौस आशिकावान ने कहा है कि आटे और चीनी की कीमतों में इजाफे से मुतालिक तहकीकाती कमीशन की रिपोर्ट मंजर आम पर लाई जाएगी, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान हक़ाइक़ को छुपाने पर यकीन नहीं रखते। एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि सियासी मुखालिफिन कहा करते थे कि तहकीकाती रिपोर्ट सामने नहीं लाई जाएगी, लेकिन वज़ीर आज़म इसे मंजर आम पर लाए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इस मामले की तहकीकात शुरू करके तारीख रकम की, जिसमें उसकी अपनी ही लोगों पर सवालात उठाए गए।
قومی ایئر لائن PIA کا ایک خصوصی طیارہ چین سے حفاظتی آلات کی ایک اور کھیپ لے کر آج اسلام آباد پہنچا۔ ناگہانی آفات سے نمٹنے کے ادارے کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل نے حفاظتی آلات وصول کیے۔ حفاظتی سامان میں ایکس رے مشینیں، وینٹیلیٹرز، تھرمل گنز اور دوسرا سامان شامل ہے۔ ادارے کے چیئرمین نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آئندہ دنوں میں پاکستان کی ٹیسٹ کرنے کی صلاحیت روزانہ 40,000 تک پہنچ جائے گی۔ پنجاب کے گورنر محمد سرور نے کہا ہے کہ حکومت کرونا وائرس سے متاثرہ لوگوں کو بنیادی امداد کی فراہمی کو یقینی بنا رہی ہے۔ انہوں نے آج لاہور میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ احساس ہنگامی نقد امدادی پروگرام کے تحت 1,10,00,000 سے زائد خاندانوں میں 12,000 روپے کی مالی امداد تقسیم کی جا رہی ہے۔ گورنر نے ملک میں اس وبا کے دوران مؤثر کردار ادا کرنے پر مخیر حضرات اور فلاحی تنظیموں کی کوششوں کو سراہا۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے مشیر اطلاعات اجمل وزیر نے کہا ہے کہ حکومت نے خونچا فروشوں اور نان بائیوں کو شام 4 بجے کے بعد اپنی تجارتی سرگرمیاں جاری رکھنے کی اجازت دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے آج سے پہر پشاور میں میڈیا بریفنگ سے خطاب کرتے ہوئے ایک بار پھر عوام پر زور دیا کہ وہ اس وبا پر قابو پانے کے لیے سماجی فاصلہ یقینی بنائیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کرونا وائرس کی وبا پھیلنے کے پیش نظر عوام کو سہولتیں فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ اس وقت پورے خیبر پختونخوا میں ہم نے جو بھی حفاظتی سامان ہے جو NDMA کی طرف سے آیا ہے، جو یہاں پہ ہم نے لوکل جو ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اور ریلیف ڈپارٹمنٹ نے جو پریکیورمنٹ کی ہے، وہ بھی ساتھ ساتھ جتنے ڈسٹرکٹس میں اور جو ہاسپٹلز ہیں ہمارے، جو ہمارے کوارنٹائن سینٹر ہے، جو ہمارے آئسولیشن سینٹر ہے، جو ہمارے ہائی ڈیپینڈنسی جو یونٹس ہے، ان تک یہ ساری پہنچ چکے ہیں۔ گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ حافظ حفیظ الرحمان نے علاقے میں کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے پر زور دیا ہے۔ انہوں نے گلگت میں انجمن تاجران کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت لاک ڈاؤن کے باعث کاروباری برادری کو درپیش مشکلات سے آگاہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ کرونا وائرس سے لوگوں کی زندگیاں بچانا حکومت کی اولین ترجیح ہے اور اس وبا سے نمٹنے کے لیے لاک ڈاؤن کے مثبت نتائج مرتب ہو رہے ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ملک میں کرونا وائرس کے مصدقہ مریضوں کی تعداد 13,328 ہو گئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق پنجاب میں 5,446، سندھ میں 4,515، خیبر پختونخوا میں 1,864، بلوچستان میں 781، گلگت بلتستان میں 318، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں 245 اور آزاد کشمیر میں 59 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ کرونا وائرس سے اب تک 3,029 مریض صحت یاب جبکہ 281 افراد جاں بحق ہوئے۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے اموات کی تعداد 2,07,009 جبکہ اس وبا سے متاثرہ افراد کی تعداد 29 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق اب تک کرونا وائرس کے 8,81,525 مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ امریکہ میں وائرس سے اموات کی تعداد 55,415 ہو گئی ہے جبکہ 9,87,322 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ اٹلی کرونا وائرس سے متاثر ہونے والا دوسرا بڑا ملک ہے جہاں اموات کی تعداد 26,644 ہے اور 1,97,675 افراد متاثر ہوئے ہیں۔ اسی طرح اسپین میں کرونا وائرس سے 23,190 افراد لقمہ اجل بنے جبکہ 2,26,629 افراد متاثر ہوئے۔ مقبوضہ کشمیر کے ضلع کلگام میں آج بھارتی فوجیوں نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران مزید 3 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض فوجیوں نے ان نوجوانوں کو کلگام میں قاضی گنڈ کے علاقے منڈازیری میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا۔ سعودی عرب اور چین نے کرونا وائرس پر قابو پانے کے لیے $26.5 کروڑ مالیت کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ معاہدے کے مطابق چین سعودی عرب کو کرونا وائرس کی 90 لاکھ تشخیصی کٹس، 500 ماہر ٹیکنیشینز اور 6 ٹیسٹ لیبارٹریاں فراہم کرے گا۔ سعودی عرب نے معمولی نوعیت کے جرائم کا ارتکاب کرنے والے مجرموں کے لیے سزائے موت ختم کر دی ہے۔ انسانی حقوق کمیشن کے صدر عواد نے کہا کہ اس فیصلے سے دور حاضر کے تقاضوں سے ہم آہنگ سزاؤں کے تعین میں مدد ملے گی اور یہ تمام شعبوں میں اہم اصلاحات لانے کے حوالے سے سعودی عرب کے عزم کا مظہر ہے۔
امریکہ نے افغانستان کی قیادت اور طالبان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ مسلح تصادم کو روک کر کرونا وائرس کی وبا سے نمٹنے پر توجہ مرکوز کرے۔ شام کے دارالحکومت دمشق کے قریب اسرائیلی فضائی حملے میں 3 شہری ہلاک اور 4 زخمی ہو گئے۔ افغانستان کے شمالی صوبے قندوز میں آج طالبان کے حملے میں 2 پولیس اہلکاروں سمیت 5 افراد ہلاک ہو گئے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔